جس کام میں بہت ساری برکت رکھی گئی ہے وہ تجارت ہے باقی جتنے بھی ذرائع ہیں رزق کمانے کے اس میں دسواں حصہ رزق کا ہے اور نو حصے صرف تجارت میں رکھے گئے ہیں تو اس لیے اگر کوئی شخص صلاحیت رکھتا ہے تو وہ تجارت کر کے اپنا رزق کمائے اچھا یہ بات ذہن میں رکھیں کہ کوئی مزدوری کر کے رزق کما رہا ہے یا ملازمت سے یا وہ کاشتکاری کرتا ہے یا وہ تجارت کرتا ہے یا کوئی اس کا جو بھی ذریعہ رزق ہے تو رزق کمانے کی تین نیتیں ہیں جو مستحضر رہنی چاہیے اگر ان نیتوں کے ساتھ وہ رزق کمائے گا تو اس کا رزق کمانا عبادت کہلائے گا پہلی نیت اپنے آپ کو سوال سے بچانا تاکہ اپنی ضروریات پوری کی جائے وہ کاروبار کرے وہ مزدوری کرے وہ ملازمت کرے یا کاشتکاری کرے دوسری نیت جو مستحضر ہو اپنے وہ لوگ جو آپ کے زیر کفالت ہیں وہ بوڑھے ماں باپ بھی ہو سکتے ہیں وہ آپ کی اولاد ہے یا آپ کی بیوی ہے جو بھی آپ کے زیر کفالت لوگ ہیں ان کی کفالت کی نیت سے روزی کمانا کہ میں ان کی اچھی تربیت کر سکوں ان کو اچھی تعلیم دلوا سکوں ان کی ضروریات کو پورا کر سکوں ان کے رہنے کے لیے گھر خرید سکوں اور ان کے اچھے لباس باہم پہنچا سکوں ان کی غذائی ضروریات کو پورا کر سکوں بیمار ہو جائیں تو ان کو دوائی لا کے دے سکوں ان کی شادی بیاہ کے اخراجات پورا کر سکوں تیسرا مقصد معاشرے کے وہ لوگ جو کسی وجہ سے کما نہیں سکتے اپاہج ہیں بے وگان ہیں آراملہ ہیں مساکین ہیں یوتما ہیں یا وہ زاویے وہ جگہیں کہ جہاں اخراجات ہوتے ہیں اور وہ معاشرے کی تشکیل کے لیے آخرت کی بہتری کے لیے وہ جگہیں ضروری ہیں اور ان کے نظم کے لیے پیسے کی بھا ضرورت ہوتے ہیں جس طرح یہ مدارس دینیا ہیں مساجد ہیں اور فلاحی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جو ادارے ہیں اس نیت سے کمایا جائے کہ اگر میری ضرورت اور میرے بچوں کی ضرورت سے رزق زیادہ ہو جائے تو میں اس رزق سے اس مال سے اس دولت سے و مساکین کی مدد کر سکوں گا اس سے معاشرے کے اپاہج اور کمزور لوگوں کے کام آ سکوں گا مدارس دینیا اور مساجد کے نظم کو چلانے کے لیے میرا ایک بھرپور حصہ ہو سکے گا تو اس نیت کے ساتھ وہ کاروبار کرتا ہے ان تین نیتوں اور اہداف سے ہٹ کر کے رزق کمانا مضموم ہو جاتا ہے اگر کوئی اس لیے رزق کماتا ہے کہ میرے پاس دولت فراوہ ہو تو میں عیش و عشرت کر سکوں گا میرے پاس دولت فراوہ ہو تو میں اپنی برادری میں اپنے شریکے میں تفاخر کر سکوں گا میں عمرہ کی فرست میں آ جاؤں گا اور میں ان میں نمایاں ہو جاؤں گا یہ مقاصد صفلی مقاصد ہیں ان کی اجازت اسلام نہیں دیتا تو ان تین مقاصد کے لیے رزق جتنا بھی کما سکتے ہو آپ کماؤ اپنی ضروریات کو پورا کرو اچھے طریقے سے پورا کرو اپنے بچوں کی ضروریات کو اچھے طریقے سے پورا کرو یاجب جب صاحب اللہ صاحب اللہ عیال ہی صاحب مال پر واجب ہے حضرت سید علی المرتضیٰ فرماتے ہیں کہ وہ اپنے اہل و ایال پر اچھا خرچ کرے ان کو اچھا لباس پہنائے ضرورت کے مطابق اسی طرح ان کی اچھی تعلیم کے لیے کوشن ہو جائے اور ان کی ضروریات اچھے انداز سے پوری کرے اسی طرح آپ غورا مساکین کے لیے مساجد کے لیے اور مدارس دینیاں اور دیگر زاویوں کے لیے آپ جتنا مرضی کھل کے خرچ کریں اسلام آپ کو اس کی اجازت دیتا ہے لیکن چوتھی نیت اپنے اہداف میں شامل نہ ہونے دیں کہ میرے پاس دولت فراواں ہوگی تو میں ایشو کر سکوں گا میرے پاس دولتیں فراواں ہوگی تو میں محلے میں گلی میں نمایاں ہو جاؤں گا میں اپنی برادری میں اپنے شریکے میں اونچا ہو جاؤں گا اور سارے میری طرف حسرت سے دیکھیں گے اس طرح کی سوچیں ایک سال انسان کی سوچوں سے مطابقت ہی نہیں رکھتی ہیں تو یہ تین نیتوں اور تین اہداف کے لیے رزق کمایا جاتا ہے